कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप तमाम नाजरीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम रोज़ाना की बुनियाद पर आपकी खिदमत में डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की वीडियो लेकर हाजिर होते हैं, जिसमें तमाम लोग डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से अजीब अजीब सवाल पूछते हैं। तो आज हम डॉक्टर ज़ाकिर नाइक की एक ऐसी वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जिसमें एक हिंदू ख़वातीन डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से पूछती है कि आप कहते हैं कि अल्लाह हर जगह मौजूद है, तो मुझे ये साबित करके दिखाएं कि अल्लाह कहाँ मौजूद है। तो उस पर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने क्या जवाब दिया, आज हम इस वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो का मज़ीद आगाज़ करने से पहले छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि फ्यूचर में हर आने वाली वीडियो से आप बाखबर रहें। Yeah, but at the same thing, he said in Surah Taha 63, Inna hadhani lasahiran. Mistake. Inna hadhani lasahiran. Can you explain that? And there is more than that mistakes. Brother will allow you only the first part of the question. The second part will not allow because we have stated we'll allow one question at a time so others get a chance to. Okay. अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि हमने ये किताब उतारी और हम ही इसके मुहाफिज हैं। दोस्तों, कुरान पाक की हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ने लिया है और वो ज़िम्मा ये है कि क़यामत तक कुरान पाक के किसी एक लफ्ज़ का भी रद्दो बदल नहीं होने पाएगा। ये अपनी उसी हालत में रहेगा जिस तरह से अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल करने के ज़रिए इसे दुनिया भर के इंसानों तक पहुँचाया है। लेकिन दोस्तों, इस्लाम दुश्मन मज़ाहिब के लोग और उलमा मुसलसल इस जस्तजू और तलाश में हैं कि वो कुरान पाक में की गई तब्दीलियाँ या फिर कुरान पाक में होने वाली गलतियाँ सामने ले आएँ। इस्लाम दुश्मन इन मज़ाहिब के उलमा की दिन रात ये कोशिशें होती हैं कि वो कुरान पाक पे ग्रामर के लिहाज से यानी किसी भी ज़बान के क़वाइद व ज़वाबित के लिहाज से कोई गलतियाँ सामने ले आएँ। दोस्तों, एक ऐसा आदमी जो पहले मुसलमान था, उसने ईसाईयत को कबूल किया, जिसका नाम अब्दुल फ़ादी है। उसने अपनी एक किताब में कुरान पाक में निकाली गई 20 गलतियों का तज़किरा किया है। एक ईसाई शख्स इन्हीं गलतियों को लेकर जब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के पास पहुंचा तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने उसे क्या जवाब दिया, आज की वीडियो उसी हवाले से है। और डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने उस ईसाई के मुँह पर उसको ऐसे जवाब दिए कि वो देखता रह गया। दोस्तों, आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपको एक ऐसा सवाल आपके सामने रखते हैं जिस पर कमेंट के ज़रिए अपनी राय देकर आप अच्छा कमेंट करके सदका जारिया का बाइस बन जाते हैं। तो दोस्तों, वक्त ज़ाया नहीं करते, आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। Mistake in Quran. I see more than 20 mistake in Arabic grammar. इस बुजुर्ग ईसाई ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से ये सवाल जब किया तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक माइक पर जवाब देने के लिए पहुंचे और मुस्कुराने लगे। इस मौके पर हॉल में मौजूद तमाम अफराद भी बड़े हैरान थे कि कुरान पाक में से 20 गलतियां ये शख्स कैसे निकाल लाया। इस शख्स ने डॉक्टर ज़ाकिर नाइक से सवाल किया था कि कुरान पाक में 20 गलतियां हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं और आप कहते हैं कि कुरान पाक में कोई गलती नहीं, हम गलतियां निकाल कर ले आए हैं। दोस्तों, इस शख्स के अंदाज और लहजे से गुस्सा छलक रहा था। उसने किस अंदाज से कुरान पाक की आयत पढ़कर डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को सुनाई और कहा कि ये ऐसे नहीं, यूं होने चाहिए था। आइए आपको दिखाते हैं। इस शख्स ने तिलावत के जरिए 3 आयत पढ़कर सुना ली थी। उसका यह ख्याल था कि ऐसी 17 और गलतियां भी हैं और इसने ये भी कहा कि कुल 20 गलतियां हैं, आप इनका जवाब दें। इस शख्स का अंदाज और लहजा बहुत तज़हीक आमेज था, मगर जब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने गुफ्तगू करना शुरू की तो एकदम से माहौल कुछ हद तक पुरसकून हो गया, क्योंकि डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने अपने मीठे अंदाज से बात शुरू की। उन्होंने कहा कि हमारे इस भाई ने बहुत अच्छा सवाल किया है और मैं ये ख्याल कर रहा हूँ कि समझें इन्होंने सारी की सारी 20 गलतियाँ मुझे बता दी और मैं उन 20 की 20 गलतियों का जवाब एक ही साथ दूंगा। इस पूरे हॉल में मौजूद सारे लोग हैरान और परेशान रह गए जब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने यह कहा कि आपने ये सवाल एक शख्स जिसका नाम अब्दुल फ़ादी है उसकी किताब कुरान इज़ इनफैलिबल से किया है और आपने उसकी किताब पढ़कर ये सब कुछ सीखा है। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का इतना वसी मुतालिया कि उन्हें एक मुसन्निफ़ का नाम और उस किताब में क्या बताया गया है वो तक याद है। ये देखकर हॉल में मौजूद सारा मजमा हैरान रह गया और तालियां बजाने लगा। साथ में डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने मजाक करते हुए ये भी कहा, देखिए मेरी नज़र कितनी तेज़ है, मैंने यहाँ से खड़े होकर आप इतने फासले पर होने के बावजूद किताब का नाम पढ़ लिया।
لیکن دراصل ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ پوری کتاب پہلے سے ہی پڑھ رکھی تھی، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کا مطالعہ بہت زیادہ ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بہت جوش میں آتے ہوئے اور ہنستے ہوئے کہا کہ میں سارے کے سارے 20 سوالوں کا ایک ہی ساتھ جواب دوں گا، کیونکہ میں نے پوری کتاب پڑھ رکھی ہے، میرا مطالعہ ہے تو میں جواب دے سکتا ہوں۔ دوستو آپ سے التماس ہے کہ اب ذرا غور سے سنیے گا، کیونکہ ڈاکٹر ذاکر نائک ایک مثال کے ذریعے اس کو سمجھاتے ہیں کہ تم غلط سوچ رہے ہو اور یہ غلطیاں جو تم نکال کر لائے ہو یہ بھی غلط ہیں، تم غلطیاں نکالنے میں غلطی کر رہے ہو۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اسے یہ بات سمجھانے کے لیے ایک مثال پیش کی۔ آپ سے التماس ہے کہ ذرا غور سے سنیے گا ڈاکٹر ذاکر نائک کا جواب کیا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ دنیا میں اس وقت جہاں بھی عربی زبان بولی جا رہی ہے، عربی کی جتنی گرامر ہے وہ سب کچھ قرآن پاک سے سیکھ کر استعمال ہو رہی ہے، کیونکہ قرآن ہی عربی زبان میں لکھی گئی پہلی اور سب سے پرانی کتاب ہے۔ انہوں نے کہا کہ قرآن پاک جہاں پر پوری دنیا کے لیے اللہ کا ایک پیغام ہے، وہیں یہ پاک کلام عربی زبان کی گرامر بھی مکمل طور پر سمجھاتا ہے، اور عربی زبان کی پوری گرامر کا خلاصہ قرآن پاک میں ہے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ نے گرامیٹیکلی غلطیاں نکالی ہیں تو آپ اس کتاب سے گرامر کی غلطیاں کیسے نکال سکتے ہیں جو خود اس زبان کی گرامر کی کتاب ہو؟ لہٰذا انہوں نے کہا کہ یہ پہلا پوائنٹ آپ کا رد ہو جاتا ہے کہ عربی میں جو بھی غلطی ہوگی وہ قرآن پاک میں ہوگی۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ عربی میں لکھی گئی پہلی کتاب ہی قرآن پاک ہے، عربی زبان کا آغاز ہی قرآن پاک سے ہوا، تو اس میں غلطی بھلا کیسے ہو سکتی ہے؟ اور پھر یہ پاک کلام اللہ کی جانب سے نازل کیا گیا تو اس میں تو غلطی کا امکان ہی نہیں رہتا۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ پوائنٹ نمبر 2، دوسرا نقطہ، ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ جس انداز سے کہا وہ بہت دلچسپ تھا، آئیے وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ The different tribes of Arabia, and you know Arabic, and Dr. William Campbell also will agree with me, in different Arabic tribes the grammar keeps on changing. انہوں نے کہا کہ اگر مختلف عرب ممالک کو دیکھا جائے تو وہاں پر مختلف قبائل میں زبان بولنے کے مختلف لہجے اور طریقے ہیں۔ جیسے پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو پشتو کسی ایک لہجے میں نہیں، یا پنجابی کسی ایک لہجے میں نہیں۔ اسی طرح سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ عربی کے بھی مختلف قبیلوں میں مختلف انداز ہے، لیکن یہ سب کچھ بعد میں آیا، اس سے پہلے ایک ہی طرح کی گرامر تھی اور وہ قرآن پاک دیتا ہے۔ تو آپ قرآن پاک کی گرامر کو چیک کرنے کے لیے ان مختلف قبیلوں میں سے جہاں پر سب کچھ اب بدل چکا ہے وہاں سے گرامر کے اصول نہیں اٹھا سکتے۔ اس موقع پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ انٹرنیٹ پر ایسی بہت سی جعلی کتابیں پڑھی ہیں جس میں یہ لکھ دیا جاتا ہے 15 گرامیٹیکل مسٹیک یا 12 گرامیٹیکل مسٹیک۔ اب عبد الفادی نامی ایک مصنف نے یہ کتاب لکھی ہے اور وہ پھر اپنی 20 غلطیاں نکال کر لائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسا بہت کچھ چلتا رہتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بہت سے ایسی کتابیں ہیں جس میں جو غلطیاں نکالی گئی ہیں وہ کچھ مسلمان علماء نے بھی نکالی ہیں، انہیں بھی نہ جانے اچانک سے کیا ہوا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ان میں سے ایک اہم غلطی جس کی جانب اشارہ کیا جاتا ہے وہ قرآن پاک کی ایک اہم آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کن فیکون۔ دوستو آپ بھی اس آیت کو سمجھتے ہوں گے اور اکثر آپ نے اس آیت کو سن رکھا ہوگا۔ کچھ لوگوں نے اس آیت میں غلطیاں نکالی، اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ آئیے آپ کو اس آیت پر جو غلطی اور غلط فہمی ہے وہ بھی دور کر دیتا ہوں۔ لوگ کہتے ہیں کہ اس آیت کو کن فیکون نہیں بلکہ کن فیکانا ہونا چاہیے تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ کن فیکون کا مطلب ہے اللہ حکم دیتا ہے اور وہ ہو جاتا ہے، جبکہ جس موقع پر یہ آیت آئی ہے وہاں پر جملہ کچھ یوں کہا جانا تھا کہ اللہ نے حکم دیا اور وہ ہو گیا، تو لہٰذا کن فیکون نہیں کن فیکانا ہونا چاہیے تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کے جواب میں کہا کہ دراصل یہی تو بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قرآن پاک نے اتنی اچھی گرامر استعمال کی کہ کن فیکون اس آیت میں بھی ماضی، حال اور مستقبل کی بات کر دی کہ اللہ تعالیٰ آج کہہ رہا ہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ آنے والے دور میں فرمائیں گے ہو جا تو وہ ہو جائے گا، اللہ نے ماضی میں فرمایا ہو جا تو وہ ہو گیا، یہ دنیا بن گئی، تم دنیا میں آ گئے، اور جب میں چاہوں گا میں کہوں گا کن فیکون، یعنی تو ہو جا تو ہو جائے گا اور قیامت آ جائے گی۔ دوستو اس طرح سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے گرامر کو دیکھتے ہوئے ان کو بتایا۔ تو دوستو آج کی یہ تھی ہماری ریئیکشن ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ریئیکشن ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ ہم جو بھی کنٹینٹ لے کے آتے ہیں اس میں کوئی نہ کوئی میسج ہوتا ہے، تو آپ تمام مسلمانوں کے لیے ایسی چیزیں دیکھنا بہت ہی لازمی ہے۔ تو اسی کے ساتھ اپنے بھائی کو دیجیے گا اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔